نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا وشفينا وكريمنا ورؤوفنا ورحيمنا محمدا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله. نهايت واجب الاحترام علماء کرام، صوفیاء اعظم، مہمانان گرامی اور میرے بزرگوں اور دوستو، مجھے اور آپ کو اس عظیم و شان جلسہ عام میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. آپ بھی دور دراز سے اور قرب و جوار سے اس عظیم و شان شہداء کربلا کی محفل میں شرکت کے لیے تشریف لائے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے. مجھ سے قبل محترم المقام مولانا علامہ جناب محمد یعقوب صاحب رضوی اور دیگر علماء کرام نے اپنے مواعظ حسنہ سے آپ کے قلوب کو گرمایا. نعت خوانان نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان اور حضرت امام علی مقام رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت بھی پیش کیے ہوں گے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے اور اللہ کے مقبول بندوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. مختصر سے وقت میں، کیونکہ کافی وقت گزر چکا ہے، بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو زمین کے اوپر چل پھر رہا ہے وہ زندہ ہے اور جو زمین کے نیچے دفن ہو گیا ہے وہ مردہ ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. آیت کریمہ جو تلاوت کی ہے اس کی روح سے اللہ تعالی کے نزدیک زندہ وہ ہے جس کی زندگی اللہ تعالی کی رضا کی خاطر بسر ہو، اللہ تعالی کی عبادت، اللہ تعالی کی اطاعت اور اللہ تعالی کی رضا کے لیے وقف ہو. اگر وہ زمین کے اوپر ہو تب بھی زندہ ہے، اگر زمین کے نیچے دفن ہو پھر بھی مردہ ہے، پھر بھی زندہ ہے. اور جس کی زندگی لاہو لاب اور کفر میں بسر ہو، اگر وہ زمین کے اوپر ہو تب بھی مردہ ہے، اگر زمین کے نیچے دفن ہو پھر بھی مردہ ہے. اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے انک لا تسمع الموتا، کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے. اللہ تعالی نے کفار کو جو زمین کے اوپر چلتے پھرتے تھے مردہ فرمایا، اور شہداء زمین کے نیچے دفن ہو گئے، اللہ تعالی فرماتا ہے وہ زندہ. فرمایا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا
بل احیاء عند ربهم یرزقون، کہ جو لوگ اللہ کے راہ میں مارے گئے ہیں انہیں مردہ خیال بھی نہ کرو، بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں اور انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ حاضری محترم، لفظ شہید لغت کے اعتبار سے لفظ شہید بہت سے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ لفظ شہید کا ایک معنی کسی چیز کو پا لینا، کسی چیز کو، میں نے عرض کیا کہ لفظ شہید بہت سے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور لفظ شہید کا ایک معنی پا لینا بھی ہے۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، فمن شاہد منکم الشہر فلیصم، پس تم میں سے جو شخص اس ماہ رمضان کو پائے تو اسے ضرور روزے رکھنے چاہیے، اسے چاہیے کہ وہ ضرور اس ماہ مبارک کے روزے رکھے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس معنی کی روح سے شہید کس چیز کو پا لیتا ہے؟ سنن ترمذی فضائل جہاد میں ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس شہید کے لیے چھ انعامات ہیں۔ پہلا یہ کہ خون بہتے ہی اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، دوسرا وہ کہ جنت میں وہ اپنا ٹھکانہ دیکھ لیتا ہے، تیسرا اسے عذاب قبر سے محفوظ رکھا جاتا ہے، چوتھا قیامت کی گھبراہٹ اور خوف سے محفوظ رہے گا، پانچواں اسے ایمان کا لباس پہنایا جائے گا، چھٹا اسے ستر افراد کی شفاعت کا اذن دیا جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کے ان انعامات کو حاصل کرنے کے لیے باقی مومنین کو وقت لگتا ہے، مگر شہید یہ سارے انعامات وقت شہادت پا لیتا ہے۔ شہید کا ایک معنی پا لینا ہے، پا لینا ہے۔ اور اسی طرح دوسرا معنی شاہد یشہد شہودن کا ایک معنی گواہی دینا ہے، ایک معنی گواہی دینا ہے، یعنی شہید بمعنی گواہ ہے۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، واستشهدوا شهیدین من الرجالکم، لین دین کے معاملات میں اپنے لوگوں میں دو مردوں کو گواہ بنا لیا کرو، دو مردوں کو گواہ بنا لیا کرو۔ شہید کا وزن فعیل بمعنی فائل ہے، یعنی وہ شخص جو کبھی نور برہان اور قوت بیان سے اور کبھی شمشیر و سنان سے دین الہی کی گواہی دیتا ہے، گواہی دیتا ہے۔ حاضری محترم، سارے مسلمان قیامت کے بعد جنت میں جائیں گے، جبکہ شہید وقت شہادت جنت میں پہنچ جاتا ہے۔ تو یہاں شہید بمانہ گواہ ہے، شہید بمانہ گواہ ہے، اور اس کا ایک معنی شاہدہ یشہد و شہودن کا ایک معنی مددگار بھی ہے، مددگار بھی ہے۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ یہاں لفظ شہداء مددگار کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ شہید کس کا مددگار ہوتا ہے، شہید کس کا مددگار ہوتا ہے؟ حاضرین محترم، شہید اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے دین الہی اور ملک و ملت کا مددگار ہوتا ہے، ملک و ملت کا مددگار ہوتا ہے۔ اور اسی طرح لفظ شہید کا ایک معنی حاضر ہونا بھی ہے، حاضر ہونا بھی، حاضر ہونا بھی ہے۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، ام کنتم شہداء اذ حاضر یعقوب الموت، اے بنی اسرائیل، کیا تم اس وقت موجود تھے جب حضرت یعقوب علیہ السلام پر موت حاضر ہو گئی؟ اس آیت میں لفظ شہداء حاضر ہونا کے معنی میں استعمال ہوا ہے، یعنی شہید وہ ہوتا ہے جو حاضر ہو۔ اسی طرح ہم نماز جنازہ میں پڑھتے ہیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا، کہ اللہ ہمارے زندوں کو بخش دے، ہمارے مردوں کو بخش دے، ہمارے حاضروں کو بخش دے اور ہمارے غائبوں کو بخش دے۔ یہاں بھی لفظ شاہدنا حاضر ہونا کے معنی میں استعمال ہوا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ شہید
کہاں حاضر ہوتا ہے اور اس کی موت کو شہادت کہتے ہیں. شہید کہاں حاضر ہوتا ہے اور اس کی موت کو شہادت کہتے ہیں. سننا ابن ماجہ ابواب الجہاد میں ہے کہ غزوہ احد میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت عبداللہ کو کفار نے بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا. کفار نے بڑی بے دردی کے ساتھ شہید کر دیا. ان کے اعضاء کو کاٹا گیا, ان کے چہرے کو مسح کیا گیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت